حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن و جمال کا تذکرہ کرتے ہوئے فرماتے ہیں، وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَقَتْ عَيْنِي، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ سے اچھا انسان میری آنکھوں نے کبھی دیکھا ہی نہیں، وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ سے زیادہ حسین و جمیل اور خوبصورت بچہ کسی ماں نے جنا ہی نہیں۔